बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। फिर इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा 1 मिलियन का टारगेट है इसे अचीव करने में आप हमारा साथ दें। बाय द एंड ऑफ दिस ईयर इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव कर लेंगे। और फिर जो हमारा दूसरा चैनल है इरफान हाशमी टॉक्स, उसको भी आप जाकर चेक कर सकते हैं। नई एक डॉक्यूमेंट्री हमने इस पर अपलोड कर दी है IMF एक्सपोज के टाइटल से। पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ हुकूमतों ने कितना IMF से कर्ज लिया और हुकूमतें आते ही IMF के पास क्यों जाती हैं, पाकिस्तान की आवाम के नाम पर ये कर्ज लिया गया और इनके ख़ानदान अमीर होते गए और पाकिस्तान की आवाम गरीब होती गई। इसको ज़रूर जाकर चेक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें। टारगेट ये है कि इसका जो भी रेवेन्यू होगा वो हम पाकिस्तान में स्किल सेट के ऊपर खर्च करेंगे। लेकिन फिर सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए जी और उन्होंने 2 दरखास्तें दायर की हैं। पहली दरखास्त ये है कि बच्चों से कई माह गुजर जाने के बावजूद भी उनकी बात नहीं करवाई जा रही। दूसरी दरखास्त के अंदर आपको मालूम है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक ऑर्डर आया और दिन मुकर्रर कर दिए गए कि मंगल और जुमेरात को इमरान खान की पार्टी के लोगों से और ख़ानदान के जितने भी अफराद उनसे मिलना चाहते हैं उनकी मुलाकात करवा दी जाएगी। लेकिन इस मुलाकात को भी बार बार रोका जा रहा है। ईद के मौके पर भी इमरान खान की बात नहीं करवाई गई और अब यह मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट चला गया है। दूसरी दरखास्त के अंदर बुशरा बीबी ने जेल में बेहतर सहूलियात के लिए अदालत से रुजू कर लिया जी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरखास्त में वफाक को बजरिया सेक्रेटरी दाखिला, सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को फरीक बनाया गया। दरखास्त में कहा गया कि बुशरा बीबी अगस्त 2018 से अप्रैल 2022 तक खातून अव्वल रही, वज़ीर-ए-आज़म हाउस की रिहायशी थी। बुशरा बीबी अपनी बेहतर मेयार ज़िंदगी की वजह से कानून के मुताबिक बेहतर सहूलियात की हकदार हैं और दरखास्त में यह भी मौक़िफ़ अपनाया गया कि बुशरा बीबी ने बेहतर सहूलियात के लिए जेल हुकाम को मुतादिद बार दरखास्त दी। सुपरिटेंडेंट जेल को कहा कि वो जेल में बेहतर क्लास के हकदार होने का तयन करें, मगर एक ना सुनी गई, जबकि बुशरा बीबी के शोहर इमरान खान को इसी जेल में बेहतर सहूलियात का हकदार करार दिया गया। दरखास्त में इस्तदा की गई कि फरीकैन को अपनी कानूनी जिम्मेदारियां पूरा करने की हिदायत दी जाए और जेल रूल्स 1978 के तहत बुशरा बीबी को बेहतर सहूलियात की फराहमी का हुक्म दिया जाए। और फिर अब होगा क्या? बुशरा बीबी के खिलाफ एक महाज खोला जाएगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करेगी कि देखिए जी, इन्हें खास सहूलियात चाहिए। हमने भी तो जेल काटी है, हमने तो नहीं कहा था कि हमें आप जाती उम्रा शिफ्ट कर दें, लेकिन इनकी जेल भी किसी महल से कम नहीं थी। और नून लीग अब ये तनकीद आपको जरूर करती हुई नजर आएगी और एक कंपैरिजन किया जाएगा अपनी जेल के साथ और दूसरी तरफ बुशरा बीबी की जेल के साथ। आपको याद होगा इससे पहले भी ये खबर रिपोर्ट हुई और इस प्लेटफॉर्म पे भी हमने आपको इसकी तफसीलात से आगाह किया कि जब बुशरा बीबी नमाज पढ़ती हैं तो चूहे छत से गिरते हैं, यानी फस्तायत और जुल्म की ये मिसालें जेल के अंदर कायम की जा रही हैं और बुशरा बीबी अब इस मामले को लेकर अदालत पहुंच गई हैं। अब देखना ये होगा कि इस्लामाबाद इसके ऊपर क्या ऑर्डर जारी करती है। लेकिन व्यूअर्स, पिछले कुछ हफ्तों से अगर आप देखें तो यहाँ पर इमरान खान की मुलाकातें नहीं करवाई जा रही। दूसरी तरफ जेल सहूलियात के हवाले से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो ऑर्डर जारी करेगी, ये तो खैर बहुत दूर की बात है। लेकिन अभी नोटिस के मरहले में भी वक्त लिया जाएगा, 10-15 दिन नोटिस, और फिर अदालत बुलाकर पूछेगी और फिर जवाब जमा करवाया जाएगा। यानी कि लंबा प्रोसेस है और इसमें बहुत सारा वक्त इसलिए ज़ाया किया जा रहा है कि ये जेल में इमरान खान को और बुशरा बीबी को ज़्यादा से ज़्यादा रखना चाहते हैं। और आपको ये भी खबर दें कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में 9 मई के मुल्ज़मान की जमानत मनसूखी की अपीलों पर समाअत हुई। और अगर आप चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब के रिमार्क्स देखें और दूसरी तरफ से पंजाब हुकूमत की इस्तदा, तो आपको ये पता चलेगा कि किस किस्म का पंजाब हुकूमत को ओपन हैंड दिया गया है सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की तरफ से। याहिया अफरीदी साहब के रिमार्क्स ही बड़े इंपॉर्टेंट हैं और वो ये कहते हैं कि ये दुरुस्त है कि फैसलों में बाज़ अदालती फाइंडिंग दुरुस्त नहीं। ट्रायल कोर्ट को 3 माह में ट्रायल कार्रवाई मुकम्मल करने की डायरेक्शंस हम जारी कर देते हैं और ट्रायल अदालत हर 15 रोज की प्रोग्रेस रिपोर्ट हाई कोर्ट में पेश करेगी। आपको याद होगा कि इससे पहले भी एक फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिया और नवाज शरीफ साहब के हवाले से ये फैसला था, तो उस वक्त नून लीग ने ये शोर मचाया कि कैसे मुमकिन है कि ट्रायल कोर्ट के ऊपर आप एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जज बिठा दें और वो उसे सुपरवाइज करेगा, यानी उसकी निगरानी में फैसला किया जाएगा और प्रोग्रेस रिपोर्ट इसी तरह जमा करवाई जाएगी। उस वक्त नून लीग ने इसी किस्म का मौक़िफ़ अपनाया, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने प्रोग्रेस रिपोर्ट हाई कोर्ट में पेश करने के हवाले से ये हुक्म जारी किया है।
चीफ जस्टिस ये भी रिमार्क्स देते हैं कि आप सोच लें कि हम 3 माह में ट्रायल मुकम्मल का ऑर्डर दे देते हैं, अगर कोई मुलजिम जमानत का गलत इस्तेमाल करेगा तो कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। तो अब इस लिस्ट के अंदर जिन लोगों की जमानतें मनसूख करवाने के लिए पंजाब हुकूमत पहुंची, अगर आप इस लिस्ट को उठाकर देखें तो इसमें सबसे टॉप पर आपको आलिया हमजा का नाम नजर आएगा। अब आलिया हमजा की जमानत मनसूख करवाने के पीछे पंजाब हुकूमत की क्या मंतक हो सकती है, और वो ये कहते हैं कि जनाब देखें, ये अपनी जमानत का गलत इस्तेमाल करते हैं। पंजाब में हमाद अजहर साहब तो खैर बाहर निकले नहीं, अगर आलिया हमजा मोबिलाइज हुई और पंजाब हुकूमत को जो खतरा नजर आ रहा है, इसीलिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का ये दरवाजा खटखटाया। मेरी कुछ रोज पहले आलिया हमजा से तफसील से बात हुई तो उन्होंने कहा जी कि 3 ईदें हमने जेल में काटी, अगर हमें दोबारा से जेल में डाल दिया जाता तो कोई बात नहीं, हमने 9 मई को कुछ ऐसा नहीं किया था कि जिसकी सजा हमें दी जाए। पाकिस्तान में प्रोसिक्यूशन को साबित करना पड़ेगा कि 9 मई के अंदर वो तमाम मुल्ज़िमान जिनकी जमानत की मनसूखी की अपीलें लेकर गए ये मुलविस थे, और आपके पास सबूत नहीं है। अगर आपने वैसे ही किसी को अंदर रखना है, शौक पूरा करना है तो आप कर लें, लेकिन आप अदालतों में ये साबित नहीं कर सकेंगे। आज सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में ये मुद्दा उठाया गया, और दूसरी तरफ जो याहिया अफरीदी साहब हैं वो ये कहते हैं कि आप सोच लें हम 3 माह में ट्रायल मुकम्मल का ऑर्डर दे देते हैं, अगर कोई मुल्जिम जमानत का गलत इस्तेमाल करेगा तो कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। अब देखें, उल्टा होना तो ये चाहिए ना कि पंजाब हुकूमत कहती कि जनाब सबूत हमारे पास मौजूद हैं और आप देखें इधर से आप हुक्म करेंगे और हम ट्रायल शुरू कर देंगे। 2 बरस ऑलरेडी हो चुके हैं, लेकिन ये केसेस पाकिस्तान की किसी अदालत में साबित नहीं हुए। तो 3 माह के अंदर ऐसा क्या हो जाएगा कि ये केसेस साबित हो जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने अब ये ऑर्डर दे दिया है, तो अब देखना ही होगा कि इस 3 माह के अंदर ये ट्रायल मुकम्मल होता है या नहीं होता। जब ये तमाम बातें की जा रही थी तो फिर याहिया अफरीदी साहब को ना एकदम से ख्याल आया कि क्यों ना हम पंजाब हुकूमत से पूछ लेते हैं। तो उन्होंने क्या कहा, इसे जरा गौर से सुनें। वो ये कहते हैं कि ट्रायल कोर्ट को 3 माह में ट्रायल मुकम्मल करने का कह देते हैं, जमानत मनसूख करें तो ट्रायल रह जाएगा, जिस पर वकील पंजाब हुकूमत ने कहा कि ट्रायल प्रोसिक्यूशन मुकम्मल करवाएंगे। वकील पंजाब हुकूमत ने कहा कि 3 माह में ट्रायल मुकम्मल नहीं होगा, अदालतों में चलान दाखिल नहीं हो सकते। तो इस पर चीफ जस्टिस ने फिर क्या कहा, और ये वो इंप्रेशन है जिससे आपको पता लगेगा कि एक ओपन हैंड पंजाब हुकूमत को दे दिया गया। याहिया अफरीदी साहब ये कहते हैं कि जिनकी जमानत हो चुकी वो 7 दिन में शामिल तफ्तीश हों, 7 दिन में मुल्ज़िमान शामिल तफ्तीश हों और अदालत 4 माह में फैसला करे, जिस पर वकील पंजाब हुकूमत ने कहा कि मुझे इस ऑप्शन पर हदायत के लिए कल तक की मोहलत दें, और फिर इसके बाद समाअत जो है वो कल तक मुलतवी कर दी गई है। यानी प्रोसिक्यूशन को 2 साल लग गए और वो सबूत इकट्ठे नहीं कर सके, चलान मुकम्मल आप जमा नहीं करवा सके। तो ये 3-4 माह के अंदर ऐसा कौन सा आप तीर मार लेंगे कि वो लोग जिन्हें पाकिस्तान की अदालतों ने जमानत पर रिहा कर दिया, आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चले गए ताकि इनकी जमानत को रोका जा सके। व्यूअर्स, अब ये पॉलिटिकल बुनियादों के ऊपर एक केस चलना है, और इसके साथ साथ जो इस पूरी समाअत के साथ जो सवाल जुड़े हुए हैं ये भी मैं 1 बाय 1 आपके साथ शेयर कर देता हूं कि पंजाब हुकूमत क्यों घबरा रही है, ऐसा क्या है कि वो मोहलत मजीद मांग रही है। आपने व्यूअर्स एक बात याद रखनी है कि अगर ट्रायल कोर्ट के अंदर ये साबित नहीं कर सके ना कि ये लोग इसमें शामिल थे, तो जिसके बारे में ये इल्जाम है कि इमरान खान मास्टरमाइंड है, उसके हवाले से आप सबूत कहां से लाएंगे? फिर इल्जाम ही है ना, साबित करना पड़ेगा। वो लोग जो मौके पर मौजूद थे, जिन्होंने सिर्फ एहतजाज किया, आपने उनका उस लिस्ट में नाम डाल दिया, तो अगर उनके बारे में ट्रायल कोर्ट में प्रोसिक्यूशन ये साबित नहीं कर सकती, तो जिसके ऊपर इल्जाम है मास्टरमाइंड होने का, तो फिर आपको सबूत लाने पड़ेंगे, गवाहों को खड़ा करना पड़ेगा, और फिर सबूत भी आपको ऐसे इकट्ठे करने पड़ेंगे जो अदालत में बरकरार रह सकें और जिनका आप दिफा कर सकें। अगर आपका बयानिया और ये सबूत आप पेश ना कर सके तो क्या होगा? यास्मीन राशिद बाहर आएंगी, 9 मई का बयानिया दफन हो जाएगा, इमरान खान के केसेस वो भी फिर बरी हो जाएंगे। तो इसलिए पंजाब हुकूमत ने कहा कि जी आप हमें वक्त दें, और एक तरह से पंजाब हुकूमत फंस गई है, क्योंकि वो गए थे कि शायद लोगों की जमानतें मनसूख हो जाएंगी और फिर ट्रायल कोर्ट होगा, हम होंगे और फिर इस केस को जितना हम चाहेंगे आगे चलाएंगे। लेकिन एक तरह से पंजाब हुकूमत ही फंस गई है, और उन्हें अब कल इंस्ट्रक्शंस लेने के बाद सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने ऑब्वियसली कोई ना कोई हुक्म जारी करना है। इसको टाइम बाउंड किया जाएगा कि इतने अरसे में आपने इस केस का फैसला करना है। मैं आपको एक दूसरा केस है, इस हवाले से भी बता दूं कि पंजाब हुकूमत ने साबिक ATC जज रावलपिंडी, आपको याद होगा, एजाज आसिफ साहब के खिलाफ रेफरेंस दायर किया, और हाई कोर्ट ने रेफरेंस और मुकदमा मुंतकली की दरखास्त खारिज कर दी थी। पंजाब हुकूमत ने हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में चैलेंज किया, और आपको याद होगा कि इसके ऊपर जुर्माना भी हुआ।
اب اس جرمانے کے اوپر انہیں بہت دکھ تھا، یہ اپنا کیس اٹھاتے ہیں اور اس سپریم کورٹ پاکستان آ گئے۔ عدالت عظمیٰ نے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کو کیا گیا 22 لاکھ روپے کا جرمانہ برقرار رکھا، اور دوران سماعت جو پنجاب حکومت کے وکیل نے یہ موقف اپنایا کہ جج کا تبادلہ ہو چکا، مسئلہ ہائی کورٹ کے ریمارکس اور جرمانے کا ہے، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہائی کورٹ کا فیصلہ پروسیکیوٹر جنرل اور ATC جج کے کیریئر پر اثر انداز نہیں ہوگا۔ چیف جسٹس یحییٰ فیدی نے کہا کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے پورا صوبہ چلانا ہوتا ہے، اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے جج کے خلاف ریفرنس پر حکومت کو پیغام دینا تھا۔ ہائی کورٹ نے حکومت کو پیغام دے دیا، جس سے ایڈمنسٹریٹو جج نے بھی اتفاق کیا اور ہائی کورٹ کے اختیار میں مداخلت نہیں کرنا چاہتے، آپ کو جرمانہ ادا کرنا پڑے گا، یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ ویورز، یہ تو عدالتوں سے خبریں ہوگی، اور اب پتہ یہ چل رہا ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے کیس کی سماعت کی ہے، اور جو کیس منتقلی کرنے کے آرڈر کے حوالے سے یہ کیس کی سماعت ہے، بغیر کسی جواز کے کیس دوسرے جج کو منتقل کرنا مناسب نہیں تھا۔ جسٹس محسن اختر کیانی کے یہ ریمارکس ہیں۔ قائم مقام چیف جسٹس اپنے اختیارات کو مد نظر رکھ کر قانون کے مطابق آرڈر کریں، یہ بھی عدالت نے کہا۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ عدالت کے جو آج کی کارروائی ہے اس میں یہ بھی موقف اپنایا گیا کہ توقع ہے کہ مقدمات متعلقہ بینچز کے سامنے جلد مقرر کیے جائیں گے۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ اعجاز اسحاق صاحب انہوں نے ایک فیصلہ دیا، آپ کو یاد ہوگا مشال یوسفزئی کا یہ کیس تھا جس میں عمران خان سے پوچھنا تھا، کمیشن مقرر کیا گیا کہ مشال یوسفزئی ان کی وکیل ہیں بشرا بی بی کی یا نہیں، تو پتہ ہی چلا کہ کمیشن کی ملاقات ہی نہیں کروائی گئی، اور جب ملاقات نہیں ہوئی رپورٹ جمع کروا دی گئی، اور دوسری طرف سے مین وائل جتنے کیسز تھے ملاقاتوں کے تقریباً 100 کے قریب درخواستیں تھیں، انہیں لارجر بینچ نے اپنے سامنے لگایا اور فیصلہ دے دیا، اور پھر اس فیصلے کے اندر بھی عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی گئی۔ آپ کو یاد ہوگا علی مین گنڈا پور گئے، ان کی ملاقات ہو گئی، بیرسٹر سیف گئے، ان کی ملاقات ہو گئی، اعظم سواتی صاحب گئے خاص پیغام لے کر، ان کی ملاقات بھی ہو گئی، لیکن خاندان کے لوگوں کی ملاقات نہیں ہوتی۔ اور اب اس میں توہین عدالت کی درخواست جو ہے اس کا کب لگایا جاتا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف شبلی فراز صاحب گئے تھے، وہ انتظار کر رہے ہیں۔ اب ایک اور خبر بھی ہے علی مین گنڈا پور کے حوالے سے کہ ان کے وارنٹ گرفتاری ہیں جی، اور علی مین گنڈا پور کے خلاف شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس کی سماعت جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن چشتی صاحب نے کی ہے جی، اور وکیل صفائی نے بتایا کہ علی مین گنڈا پور پشاور ہائی کورٹ سے ضمانت پر ہیں، اور عدالت پہلے بریت کی درخواست سن لے، اس کے لیے حاضری بھی ضروری نہیں ہے۔ عدالت نے علی مین گنڈا پور کے وارنٹ برقرار رکھتے ہوئے کیس کی سماعت 26 اپریل تک ملتوی کر دی ہے، تو یہ کیس اب اسی طرح چلے گا، اور جب تک ان کی کوشش ہے یہ کبھی نہ کبھی، یعنی جب انہیں علی مین گنڈا پور کو کھینچنا ہوگا نا، تو آپ دیکھیں گے کہ اس کیس کو بھی پر لگ جائیں گے اور اس کے اوپر فیصلہ بھی آ جائے گا۔ میں آپ کو ایک سیاسی فرنٹ سے بھی خبر دے دوں، اور JUIFA سے یہ اتحاد کی بات ہے۔ کچھ دن پہلے شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی JUI کے حوالے سے کہا کہ اچھی خبر ملے گی، جلد خبر آئے گی، اور شعیب شاہین صاحب سے جب میری بات ہوئی اسی پلیٹ فارم پر تو انہوں نے کہا کہ میں اتحاد کے حوالے سے کوئی ایسی نامناسب بات نہیں کرنا چاہتا، کوشش ہو رہی ہے۔ اسد کیسر صاحب وہ اس پورے وفد کو لیڈ کر رہے ہیں، اور اس سے پہلے جو بیان بازی ہوئی فضل الرحمان صاحب کی طرف سے، یقیناً اس نے ایک دراڑ ضرور ڈالی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو کہا گیا کہ آپ نے جواب نہیں دینا، حالات خراب ہوں گے، ہمارے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، لیکن فضل الرحمان صاحب باز نہیں آ رہے۔ فضل الرحمان صاحب نے 2 دن پہلے یہ بیان جاری کیا کہ PDM کا جو صدر ہے وہ اپوزیشن میں بیٹھا ہے اور پوری PDM اس وقت حکومت میں ہے، یہ بھی ایک دراڑ ڈالی فضل الرحمان صاحب کی طرف سے۔ پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ڈیرہ اسماعیل خان کی سیاست کو لے کر فضل الرحمان کافی دفعہ بیانات دے چکے، اور جو پرنسپل اختلاف ہے پاکستان تحریک انصاف کا اس پورے نظام سے، فارم 47 والی حکومت سے، کہ جناب الیکشن میں دھاندلی ہوئی، فارم 45 والی حکومت جن کے پاس 180 سیٹس تھی، آپ نے اسے حکومت نہیں دی بلکہ 17 والوں کو آپ نے حکومت دے دی، اور پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ وہ لوگ کر رہے ہیں۔ اب فضل الرحمان بار بار تحریک انصاف کو کیا تانا دیتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب KP کا بھی مینڈیٹ چوری کا ہے، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو چوری کا مینڈیٹ کہا۔ اب ان کے ساتھ بہت سارے اختلافات ہیں۔ اب جو انہوں نے ریسنٹلی جو ایک طرح سے ایک بیان دیا وہ کیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کی خبروں پر JUIFA PTI سے ناراض ہو گئی ہے جی، اور اتحاد پھر خطرے میں پڑ گیا، اور کامران مرتضیٰ صاحب یہ کہتے ہیں کہ معاملات جب آپ کے طے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے جو آپ کوششیں کر رہے ہیں تو پھر آپ کو ہمارے ساتھ مذاکرات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جب بھی یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کی بات کرتے ہیں
تو فضل الرحمان کا کیمپ آپ کو جو جمہوری آپ کا کردار ہے وہ آپ کو یاد کروانے کی کوشش کرتے ہیں. اور فضل الرحمان صاحب کتنے جمہوری ہیں اس کا ایک نمونہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. فضل الرحمان صاحب نے جو بددیانتی کی ان کی جماعت نے 26ویں آئینی ترمیم پر پاکستان تحریک انصاف سے بات ہو رہی ہے, اپوزیشن جماعتوں سے بات ہوئی اور انہوں نے جا کر 26ویں ترمیم میں ووٹ دے دیا اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ایک طرح سے دھوکا ہوا. لائم لائٹ مل رہی تھی, اس وقت انجوائے کر رہے تھے اور جا کر انہوں نے ووٹ دے دیا. پھر اس کے بعد آپ آرمی چیف کے سامنے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے بیٹھ کر آپ ان کی تعریفیں کرتے ہیں اور جب آپ ان کے سامنے نہیں ہوتے تو آپ اپنے کندھوں پر ہاتھ مار مار کر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک بددیانتی ہے. اور پھر جو حکومتی وفود کی ملاقاتیں ہوتی رہی تو پھر آپ کہتے ہیں نا کہ جناب ہم اس حکومت کا حصہ نہیں. جب آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت کے پاس چوری کا مینڈیٹ ہے, الیکشن دھاندلی زدہ ہیں, تو آپ کو پھر اس حکومت سے الگ ہو جانا چاہیے. لیکن کیونکہ ایک امید ہے کہ ہم استعمال ہونے کے لیے تیار ہیں, ہم حاضر ہیں, کوئی ہمارے لائق کام ہو تو وہ جب تک حکم ان کو نہیں ملے گا اور یہ استعمال نہیں ہوں گے ان کو چین نہیں آئے گا. پاکستان تحریک انصاف جب بھی کوشش کرتی ہے آگے بڑھنے کی, مذاکرات تحریک انصاف انگیج کرنے کی اسٹیبلشمنٹ کو, تو فضل الرحمان صاحب اسی قسم کے بیانات آپ کو دیتے ہوئے نظر آئیں گے اور ایک طرح سے یہ پراکسی کا کام کر رہے ہیں پاکستان کی حکومت کا. کیونکہ پاکستان کی حکومت جو باتیں نہیں کر سکتی, جو باؤجی نہیں کرتے, وہ آپ کو فضل الرحمان صاحب کرتے ہوئے نظر آئیں گے. میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ تحریک انصاف میں اختلافات کا معاملہ پچھلے کئی ہفتوں سے چل رہا ہے اور اب پتہ یہ چلا ہے جی کہ عمران خان کی بہن علیمہ خان سمیت پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں جن میں سلمان اکرم راجہ ہیں, فردوس شمیم نقوی صاحب نے شہرام ترکئی اور اسد کیسر اور عاطف خان سے رابطہ کر کے انہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈا پور کے بیان پر رد عمل نہ دینے کی اپیل کی ہے اور تحریک انصاف کے رہنماؤں نے معاملہ پی ٹی آئی کے عمران خان کے سامنے اٹھانے کی یقین دہانی کرائی. اور دوسری طرف کرپشن کے الزامات کی زد پر آئے اسپیکر خیبر پختونخوا بابر سلیم سواتی نے پارٹی کی احتساب کمیٹی کو اپنا جواب جمع کروا دیا. اب اطلاعات یہ ہیں جی کہ جو واٹس ایپ گروپ کے اندر ان کا ایک ایپیسوڈ ہوا تو اس کے اوپر بھی کافی غصہ پایا جاتا ہے اور اس کا نتیجہ کچھ دنوں میں نکل آئے گا اور یہ معاملہ اب عمران خان کے سامنے جائے گا اور عمران خان اس حوالے سے کس قسم کا فیصلہ دیتے ہیں. اور اس آخر میں آپ کو یہ بتائیں کہ اب دنیا ایک نئی جنگ کی طرف بڑھ رہی ہے اور یہ معاشی عالمی جنگ ہے اور یہ دنیا کے ہر ملک کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی. امریکہ نے ٹیرف کا اعلان کیا تو اس کا اثر دنیا کی مختلف اکانومیز کے اوپر پڑا ہے. سٹاک مارکیٹ کریش کر چکی ہے اور پاکستان میں بھی جس کا اثر آیا. اب جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اور آنے والے دنوں کے اندر چین اور دنیا کی بڑی بڑی سپر پاورز آمنے سامنے کیسے آئیں گی, اور چین نے تو جی ایک حملہ بھی کر دیا ہے. اس حملے کی نوعیت کیا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. پاکستان جی سٹاک مارکیٹ میں 6000 سے زائد پوائنٹس کی تاریخی کمی کے بعد 45 منٹ کے لیے ٹریڈنگ روک دی گئی ہے اور دوبارہ ٹریڈنگ کا آغاز ہوا. لیکن اس کے دوران جو نقصان ہوا اوبویسلی اس فیصلے کی وجہ سے, اس سے پہلے خبر سعودی عرب سے بھی آئی, وہاں پر بھی سٹاک مارکیٹ کریش کر گئی اور پھر اس کے بعد ٹریڈنگ کا آغاز ہوتا ہے. اور دنیا کی جتنی بھی سٹاک مارکیٹس ہیں, چاہے وہ برطانیہ کی ہے چاہے وہ امریکہ کی ہے, آپ کو اس فیصلے کا اثر ان تمام سٹاک مارکیٹس کے اوپر نظر آئے گا اور لوگوں کو اربوں ڈالرز کا نقصان ہوا ہے, خاص طور پہ امریکہ کے اندر. بین الاقوامی سطح پر جی پیر کے روز ایشیا میں سٹاک کے بڑے انڈیکس گر گئے اور کیونکہ وائٹ ہاؤس کے حکام نے اپنے حالیہ ٹیرف کے نفاذ سے متعلق منصوبوں سے پیچھے ہٹنے کیا کوئی اشارہ نہیں دیا. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نے جو فیصلہ کر لیا ہم اسی فیصلے پہ قائم رہیں گے اور جس طرح سے ایک خطرے کا, ریسیشن کا باقاعدہ طور پر ایک پریڈکٹ کیا جا رہا ہے تو وہ اس تاثر کو اور اس خبر کو بھی غلط کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ریسیشن نہیں ہوگا اور کام سارا اسی طرح چلتا رہے گا. دنیا بھر کی جو سٹاک مارکیٹس جو کریش کی ہیں ان میں امریکہ سر فہرست ہے اور اس کا اثر آہستہ آہستہ آپ کو دنیا کی دیگر سٹاک مارکیٹس کے اوپر بھی نظر آئے گا. اب یہ جو ٹیرف تھا یہ اصل میں ہے کیا, یہ میں آپ کے ساتھ کچھ چیزیں شیئر کر دیتا ہوں. ٹرمپ نے کتنا ٹیرف کس ملک کے اوپر لگایا؟ چین پر جی 34% ٹیرف کی بات ہو رہی ہے, ویتنام پر 40% ہے, تائیوان پر 32%, جاپان پر 24%, انڈیا پر 26%, جنوبی کوریا پر 25%, تھائی لینڈ پر 36%, ملیشیا پر 24%, کمبوڈیا 49%, بنگلہ دیش پر 37%, سنگاپور پر 10%, فلپائن 17%, پاکستان پر 29%, بہت زیادہ ہے, اور سری لنکا میں 44% اور میانمار پر 44%, اور 50 ممالک کا جو رابطہ اس حوالے سے ہوا ہے. اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے نئے ٹیرف کے اعلان کے بعد وائٹ ہاؤس کے اعلیٰ حکام کا کہنا ہے کہ 50 سے زائد ممالک نے
امریکہ کے ساتھ تجارتی مذاکرات شروع کرنے کے لیے رابطہ کیا ہے۔ اب دیکھیں ہوگا کیا، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اگر ایک چیز جس کی قیمت 4 روپے تھی تو اس میں اب اگر پاکستان کے تناظر میں بات کی جائے، کیونکہ جو انہوں نے ٹیرف پاکستان کے لیے لگایا وہ تقریباً بنتا ہے جی 29%، تو اس میں 29% اضافہ ہو جائے گا۔ 4 روپے کی چیز میں جب 29% اضافہ ہوگا اور وہ امریکہ کی منڈی میں جب لینڈ کرے گی تو کیا اس چیز کو جو میڈ ان پاکستان ہے، میڈ ان بنگلہ دیش ہے، کیا لوگ خریدیں گے؟ کبھی نہیں خریدیں گے۔ اب چائنا نے جی اس کا کیا حل نکالا؟ انہوں نے بھی اعلان کر دیا اور انہوں نے بھی سخت فیصلے کیے ہیں، اور ایک طرح سے جو امریکن مصنوعات ہیں ان کے اوپر بھی ایک نئے ٹیرف کا اعلان کیا ہے۔ تو اب یہ پوری دنیا ایک نئی عالمی جنگ کی طرف بڑھ رہی ہے، اور اب ضروری نہیں کہ آپ کسی ملک کے اوپر بموں سے حملہ کریں، وہاں پہ اپنی فوجوں کو اتار دیں۔ اب ایک نیا ہتھیار ہے جسے تجارت کہتے ہیں، جسے معیشت کہتے ہیں۔ اب اس معیشت کے ہتھیار سے دنیا میں اپنی مرضی کے فیصلے جو ہیں کروائے جائیں گے۔ اب یہ جو 50 ممالک جنہوں نے رابطہ کر لی ہے، تو obviously کچھ ٹرمز ہیں۔ چائنا کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جو فیصلے ٹک ٹاک کے حوالے سے آپ نے ماضی میں کیے، آپ کے پاس یہ ڈیڈ لائن ہے، اور اس ڈیڈ لائن کے اندر اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں اور ہماری بات مانیں، نہیں تو یہ ٹیرف ہم بڑھائیں گے۔ تو دنیا جی اس وقت بدل رہی ہے، لیکن ہمارے ہاں پاکستان کے اندر کرسی پر کون بیٹھے گا؟ اور جو صحافی ہیں وہ آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ پنجاب میں جس خاتون کی حکومت ہے اسے ملک کا اگلا وزیر اعظم بہت جلدی بنایا جائے گا، اور ان کا مقابلہ وزیر داخلہ کے ساتھ ہے۔ تو ہمارا صحافی ہمیں یہ خبریں بتا رہا ہے پاکستان کہاں سٹینڈ کرتا ہے، جو وزارت خارجہ ہے انہوں نے امریکہ کے ساتھ کس طرح انگیج ہونا ہے، ہمارا جو فورن منسٹر ہے وہ کہاں ہے، کسی کو کچھ معلوم نہیں، ہماری فورن پالیسی ابھی تک بنی نہیں۔ تو جب آپ کسی حکومت کو وہاں کی عوام کی سپورٹ کے ساتھ اقتدار میں نہیں آنے دیتے تو پھر یہی ہوتا ہے، اور ہمارے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ امریکہ کے اندر اگر یہ ٹیرف جس طرح سے ہمارے اوپر لگ رہا ہے اور امریکہ پیچھے نہ ہٹا تو پھر ہماری سر اکانومی تو ویسے ہی خراب ہو جائے گی، اور وہ معیشت جس کو ہم کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ اس وقت بالکل فلیٹ لائن آپ کو نظر آئے گی گراف کے اوپر، تو یہ کس طرح سے اس کو بوسٹ ملے گا؟ پاکستان کے تو حالات بھی ایسے نہیں ہیں کہ ہم 4 دن اگر برآمدات نہیں کریں گے تو ہماری اکانومی سروائیو کر جائے گی۔ پاکستان کے حالات اس حد تک خراب ہیں، IMF کے پاس آپ کو جانا پڑ رہا ہے۔ ہماری جو گورننس کے مسائل ہیں اس کے اوپر بھی ٹیکنیکل سپورٹ کے نام کے اوپر اب IMF فیصلے کرے گا، اور پاکستان کی بجلی کی قیمت بھی IMF طے کر رہا ہے۔ دنیا کی بڑی اکانومیز جن کے زر مبادلہ اربوں ڈالرز کے ہیں وہ تو شاید سروائیو کر جائیں، لیکن ہمارے لیے اگر ہماری برآمدات اس طرح سے بند ہو گئی اور جو ٹیرف ہے انکریز ہو گیا تو شاید یہ پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ ویورز اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا۔ شام کو اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔